बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामी माशरे की इस्लाह कैसे मुमकिन है, आज हम इस पे गुफ्तगू करेंगे। यहाँ ये याद रख लें कि इस्लामी माशरे की इस्लाह उसी वक्त मुमकिन है कि जब बंदा इमामन कुरान और सुन्नत के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बसर करते हुए अपनी इस्लाह करे, अपने नफ्स की इस्लाह करे, अपनी ज़ात की इस्लाह करे, और फिर अपने अहले खाना, अपनी औलाद की, अपने ख़ानदान की तालीम और तरबियत का अहतमाम करे। फिर जाके एक अच्छी सोसाइटी बनती है। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अंफुसकुम व अहलीकुम नारा, ए ईमान वालो, अपने आप को और अपने अहले खाना को जहन्नम की आग से बचाओ। वो जहन्नम की आग वक़ूदुहन नास वल हिजारा, जिसका ईंधन लोग होंगे और पत्थर होंगे। अलैहा मलाइकतुन गिलाजुन शिदादुन ला यअसून अल्लाह मा अमरहुम व यफअलून मा युअमरून। और उस जहन्नम पर अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे फरिश्तों को मुकर्रर कर रखा है जो बड़े सख्त मिजाज हैं, जो बड़ी सख्ती करने वाले हैं, और वो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म पर अमल पैरा रहते हैं। जो उन्हें हुक्म दिया जाता है उस पर वो अमल करते हैं, वो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की नाफरमानी नहीं करते। तो इस आयत करीमा में गौर करें कि उस जहन्नम की आग से बचाने का हुक्म अल्लाह तबारक व तआला ने दिया है कि अपने आप को जहन्नम की आग से बचाओ, कि जिस आग का ईंधन लोग होंगे, पत्थर होंगे, और यही जो ईंधन बनेंगे, लोग और पत्थर, ये उस जहन्नम की आग को मजीद भड़काएंगे ताकि शदीद तरीन अजाब हो। उस अजाब से अल्लाह तबारक व तआला ने साहिबान ईमान को डराया है। अब अपनी इस्लाह कैसे की जाए, जैसे कि कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अंफुसकुम, सबसे पहले अपनी ज़ात आती है। अपनी ज़ात की इस्लाह कैसे मुमकिन है, यहाँ ये याद रख लें कि अपनी ज़ात की इस्लाह ताअत के साथ मुमकिन है कि जब बंदा अल्लाह तबारक व तआला की इताअत में आ जाए तो वो बंदा अपने नफ्स की इस्लाह कर सकता है। जब वो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा और अपने आप को गुनाहों से बचाएगा, फिर जाके जो है वो अपने नफ्स की इस्लाह कर सकता है। जैसा कि हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा बयान करते हैं कि अल्लाह की इताअत करो और गुनाहों से बचो और अपने घर वालों को जिक्र का हुक्म दो। हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा की इस रिवायत पे गौर करें कि सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला की इताअत का हुक्म दिया गया और फिर गुनाहों से बचने का हुक्म दिया गया। जब बंदा अल्लाह की इताअत में आ जाए, गुनाहों से बचना शुरू कर दे, फिर कहा कि अब तुम अपने अहले खाना को, अपने खानदान को अल्लाह के जिक्र की तालीम दो, अल्लाह की याद दिलाओ उन्हें। यहाँ पे जो हुक्म दिया गया कि अपने घर वालों को जिक्र का हुक्म दो, ये जिक्र से मुराद क्या है कि तुम उन्हें अल्लाह की इताअत पे उभारो, हलाल और हराम की तालीम दो, मासी और गुनाहों से बचाओ उन्हें, और जो भी अहकाम दीन है उनकी तालीम भी दो उन्हें। फिर जाके बंदा जो है वो अपनी इस्लाह कर सकता है और अपने अहले खाना की इस्लाह कर सकता है। इसी तरह दूसरी रिवायत में आता है, हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा ही इस रिवायत को नक़ल फरमाते हैं कि अपने नफ्सों को बचाओ, अपने घर वालों को जिक्र और दुआ का हुक्म दो। ये जो जिक्र और दुआ का हुक्म देना है, ये क्या है कि उन्हें दीन की तालीम दो, उन्हें अहकाम दीन सिखाओ, उन्हें कुरान और सुन्नत सिखाओ। इब्न अब्बास की रिवायत में आता है कि यहां तक कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे जरिए उन्हें जहन्नम की आग से बचा दे। सो वालिदैन की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि वो अपनी इस्लाह भी करें, अपने आप को भी जहन्नम की आग से बचाएं,
اور پھر اپنی اولاد کی بھی اصلاح کریں اور انہیں بھی جہنم کی آگ سے بچائیں. یہ والدین وسیلہ ہیں اپنی اولاد کے لیے. حضرت مولا علی المرتضیٰ کرم وجہ کریم یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے اہل خانہ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. اس کے تحت آپ فرمایا کرتے کہ اپنے آپ کو اور اپنے اہل خانہ کو، اپنے اہل عیال کو خیر کی اور نیکی کی تعلیم دو اور انہیں ادب سکھاؤ. اس روایت میں بھی اگر آپ غور کریں تو مولا علی نے کیا حکم فرمایا کہ سب سے پہلے اپنے آپ کو خیر اور نیکی کی تعلیم دو. پہلے اپنی ذات کو خیر میں ڈالو، نیکی میں ڈالو، اور پھر اس کی تعلیم اپنی اولاد کو دو، انہیں ادب سکھاؤ. ذرا غور کریں اس روایت میں کہ پہلا مدرسہ، پہلی یونیورسٹی والدین آ رہے ہیں کہ والدین اپنی اصلاح کریں اور پھر اپنی اولاد کی اصلاح اور تعلیم کی طرف توجہ دیں. اسی طرح دوسری روایت میں آتا ہے، حضرت مولا علی المرتضیٰ کرم وجہ کریم فرماتے ہیں کہ اپنی اولاد کو ادب سکھاؤ اور علم سکھاؤ. اور حضرت سعید بن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد سے نقل کرتے ہیں کہ حضور تاجدار انبیاء علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اپنے بیٹے کو نیک ادب سکھائے، اس سے بڑھ کر اس کی اولاد کے لیے کوئی بھی عطیہ نہیں، کوئی بھی گفٹ نہیں ہے کہ وہ اپنی اولاد کو نیک ادب سکھائے، انہیں نیکی کی تعلیم دے. اولاد کے لیے سب سے بڑا گفٹ، سب سے بڑا عطیہ کیا ہے کہ انہیں ادب سکھایا جائے، انہیں دین کی تعلیم دی جائے، انہیں نیکی کی تعلیم دی جائے، انہیں خیر کی تعلیم دی جائے. اور اسی طرح حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر تم میں سے، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں، اگر تم میں سے کوئی شخص ہر روز 2 کلو صدقہ کرتا ہے، اور حضور ارشاد فرماتے ہیں، اور آقا علیہ السلام نے اللہ کی قسم اٹھائی کہ اللہ کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، اگر تم اپنی اولاد کو ادب سکھاؤ تو وہ اس سے زیادہ بہتر ہے. وہ جو تم 2 کلو ہر روز صدقہ کر رہے ہو، اس سے زیادہ بہتر کیا کہ تم اپنی اولاد کو ادب سکھاؤ. اسی طرح آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بچے کا باپ پر یہ حق ہے کہ اس کا اچھا نام رکھا جائے اور اس سے لکھنا سکھائے. یہاں اس روایت میں غور کریں کہ یہ والدین کی ذمہ داری آتی ہے کہ جب بچہ پیدا ہو تو اس کا اچھا نام رکھا جائے، کیونکہ نام کا اثر شخصیت پہ ہوتا ہے. اور پھر انہیں لکھنا سکھائے. پچھلی روایات کو بھی آپ دیکھیں کہ اس میں حضور علیہ السلام نے کیا ارشاد فرمایا، صحابہ کرام نے کیا تعلیم دی کہ اپنی اولاد کو ادب سکھاؤ، اپنی اولاد کو تعلیم دو. اور یہاں بھی آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ انہیں اسے لکھنا بھی سکھائے. پہلی یونیورسٹی بچوں کے لیے ان کے والدین ہوتے ہیں، وہ انہیں تعلیم دیں، وہ انہیں سکھائیں. آج ہم نے یہ ساری ذمہ داری اپنے اوپر سے ختم کر کے دوسروں پہ ڈال دی ہے. مسجد ہے، مدرسہ ہے، اسکول ہے، یونیورسٹی ہے، وہاں سے تو بچے سیکھیں گے، لیکن جو پہلی تعلیم کا آغاز ہوتا ہے اور بچوں کی اصلاح کا جو سب سے پہلا نقطہ ہے وہ والدین ہیں. وہ والدین ہی پہلی یونیورسٹی ہیں، وہی مدرسہ ہیں کہ وہ انہیں دین کی تعلیم بھی دیں، لکھنا بھی سکھائیں، انہیں نیکی کی بھی تعلیم دیں. آج آقا علیہ السلام کے یہ فرامین، صحابہ کرام کے یہ فرامین کیا آج ہماری زندگیوں میں ہیں؟ اس پہ غور کرنا چاہیے. اسی طرح بچے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کی طرف ابھارا جائے، انہیں عبادت کا ذوق و شوق دلایا جائے، یہ بھی والدین کی ذمہ داری بنتی ہے. سب سے پہلی ذمہ داری والدین کی ہے. حضرت عمر بن شعیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کو لے کر فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جب بچہ 7 سال کا ہو جائے تو انہیں نماز پڑھنے کا حکم دو.
انہیں عادت ڈالو کہ وہ نماز پڑھنا شروع کر دیں، اور اگر 10 سال کے ہو جائیں نماز نہ پڑھیں کوتاہی کریں تو پھر تم انہیں سزا دو۔ اس لیے آج اس امر کی ضرورت ہے کہ قرآن مجید کے اس میسج کو یاد رکھیں کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے اہل خانہ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔